خیریت نالو تو جی آج کا نواں بلاگ ہے دوبارہ گندم کی گائی ہو رہی آج واضح ٹریکٹر ہے جس نال گندم کی گائی کر رہے ہیں ماشاء اللہ چنگی ہے دلیل پوچھتے ہیں بکئی جہی نہ کھچائی کرتے پے نو آئی جان کی حال ہے اچھا کتنے مغارے بلائے ہوئے مغارے اتنے چار مچے شپ کا مہینہ کو جو روٹی پہنچ چلے گئے نو اج روٹی کھاندے پے نو گاڑا کے نمبر ہو گیا ہاں میرا ہو گیا میں تو کپڑے پا کے آ گیا ہوں بات ہے اللہ تو کو دو ایک شپ اٹھے وہ کٹ چکے اچھا اچھا تو لگا لئی یہ سگا اس تے کتنے ٹائم لگ پیا سی ٹائم ہوئے گیا بھی منٹ لگ رہا سنا اس کو زیادہ اچھا اچھا چلو ویکھ دیا پھر اے گوتی ریڑی اس دے دانے لے ویندے نو اے مالو کے چنگی ٹریکٹر چھکدا پیا وے کمال اے گاڑی گاڑی گئی ہے گائی مکمل کیتی پہ چال میاں مگر میں ڈکا بھی لایا نہیں تا ہی نکلی ہے وہی نکلدی بھی نہ آئی بھائی گائی مکمل ہو گئی ہے ٹریکٹر والا چلے وے چنگی گائی ہے سگا جی ہوں کلی دے اندر پین کلی تو بعد جا رہے وے ان شاء اللہ پھر ملاقات ہوتی ہوں اجازت چاہنے اللہ حافظ